बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। कल जाती उमरा में एक बड़ी अहम मीटिंग हुई है नवाज शरीफ शहबाज शरीफ साहब के दरमियान, और उसमें मरीम नवाज भी मौजूद थी। और इस मुलाकात का मौजू था तहरीक इंसाफ के साथ होने वाले हुकूमत के मुज़ाकरात। इस पर बातचीत की गई है। अब ये घर के आपस में अफराद बैठे हैं और सोच रहे हैं कि हमारे साथ क्या बन रही है, हमारे साथ क्या हो रहा है। ये जो बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं, तो आप बताएं कि हमारे बारे में फिर क्या फैसला किया जा रहा है। जाहिर एक तशवीश होती है, नवाज शरीफ खानदान को तो लाजमी होती है, एक माजी रहा है। उन्हें तशवीश होती है इस बात पे कि भाई अब क्या हो रहा है। अगर बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं, कोई बातचीत हो रही है, तो फिर ये हमारा अब क्या बनेगा, हमने क्या करना है, क्या चीज़ें होंगी। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई है, लेकिन इस मीटिंग की जो खबर लगवाई गई है वो बड़ी सोच समझ के लगवाई गई है, जो जारी की गई है। सलमान गनी साहब की खबर है। सलमान गनी साहब जो हैं, उन्होंने आज दुनिया अखबार में उनकी मेन हेडलाइन लगी हुई है, जिसको आप लीड कहते हैं। तो लीड आज की ये लगाई गई है कि शहबाज शरीफ की पार्टी सरबराह को मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग, पीटीआई के जायज़ मुतालबात ही तस्लीम करने पर इत्तफाक। यानी सिर्फ वही मुतालबात तस्लीम करें जो जायज़ हैं, इसके अलावा कोई मुतालबात उनका तस्लीम न किए जाए। और दबाव कबूल ना करें, नवाज शरीफ का वज़ीर आज़म को मशवरा, आप कोई दबाव कबूल ना करें। और फिर दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने कहा है कि सियासी निज़ाम को कमज़ोर करने वाला कोई कदम ना उठाएं, ऐसा कोई कदम ना उठाएं जिससे ये सियासी निज़ाम कमज़ोर हो। और इस तरह से उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को मशवरे दिए हैं। अब इसमें यह खबर पढ़ने के बाद जाहिर है बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग में घूमती हैं। मसलन आप यही सी बात को लीजिए कि जिसमें वो कहते हैं कि जी सियासी निज़ाम को कमज़ोर करने वाला कोई कदम ना उठाएं। तो अभी तक जो कदम हुकूमत उठा रही है, वो क्या नून लीग बल्कि उठा रही है, वो क्या सियासी निज़ाम को कमज़ोर करने वाले नहीं है। 8 फरवरी के इंतखाबात का नतीजा किसी और के हक में निकला, फॉर्म 47 पर रिजल्ट तब्दील करके नून लीग की हुकूमत बना दी गई। क्या इससे सियासी निज़ाम कमज़ोर हुआ या सियासी निज़ाम मजबूत हुआ? जाहिर है सियासी निज़ाम कमज़ोर हुआ, और इतना कमज़ोर हुआ है कि आज जो नून लीग है उसकी अपनी सियासत भी ख़त्म हो रही है और मुल्क का निज़ाम भी उन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया है। क्यों? क्योंकि अवाम ने जिसको वोट दिया उसका मैंडेट तस्लीम नहीं किया गया, आवाम के वोट को इज्जत नहीं दी गई। वोट को इज्जत दो का नारा लगाने वाले आज कह रहे हैं जी कोई ऐसा कदम ना उठाएं शहबाज शरीफ साहब जिससे सियासी निज़ाम कमज़ोर हो। भाई मजीद कितना कमज़ोर होगा? सियासत के पल्ले आपने छोड़ा क्या है? सियासी निज़ाम के पीछे रह क्या गया है? अदालतें आपने तबाह कर दी हैं, उन अदालतों के ज़रिए आप सियासत को आपने खेल बना दिया है, और उस खेल के ज़रिए आप अपने इक़्तिदार को बरकरार रखे हुए हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब ने कितनी ज़बरदस्त बात की है। मिफ्ता साहब ने कहा कि इन्होंने, बल्कि जो जुमला था उनका वो ये था कि नवाज लीग ने इक़्तिदार के लिए अपनी सियासत गिरवी रख दी। इक़्तिदार के लिए, यानी एक ऑप्शन के पास मौजूद था। अगर 8 फरवरी को ये कह देते कि जनाब हम नई हुकूमत बनाते क्योंकि हम हार गए हैं, तो हुकूमत तो ये छोड़ देते लेकिन अपनी सियासत बचा लेते। जाहिर है सियासत जिंदा रहती है, अपोजिशन में जाते, अपोजिशन की सियासत करते, अपने आप को जिंदा रखने की कोशिश करते, फाइट करते, मुस्बत अपोजिशन करते, जो भी हुकूमत होती है उसके लिए चैलेंजेस होते। अगर तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी उसके लिए चैलेंजेस होते, उसकी मुखालफत करते सियासी तौर पर। ये सारा कुछ करके वो अपनी सियासत बचा सकते थे, लेकिन उन्होंने सियासत नहीं बचाई। शरीफ फैमिली ने इक़्तिदार हासिल कर लिया और अपनी सियासत तबाह कर दी, और सियासत बल्कि गिरवी रख दी। किसके यहाँ? उन्हीं के यहाँ जिन्होंने इनको हुकूमत दी है। जब आप किसी से कुछ लेते हैं तो कुछ गिरवी रखवा देते हैं ना। आपने अपनी सियासत गिरवी रखवा दी, बल्कि गिरवी भी नहीं रखवाई, मेरा ख्याल है उन्हें सौंप दी है, खत्म कर दी अपनी सियासत खत्म करके, उन्हें सौंप के, और आपने इक़्तिदार हासिल कर लिया। ये इक़्तिदार हमेशा रहने वाला नहीं है। हमेशा रहने वाली चीज़ आपकी सियासत होती है, लेकिन आपने अपनी सियासत का खात्मा कर लिया है और चंद महीनों या सालों का इक़्तिदार जो है वो हासिल कर लिया है, और इस हासिल किए हुए इक़्तिदार का कुछ पता नहीं है कि कब ये इख्तिताम पजीर हो जाए। और उसके बाद फिर नून लीग की सियासत हमें फ़िलहाल बिल्कुल ख़त्म दिखाई देती है। पीपल्स पार्टी की जब सियासत ख़त्म हुई थी तो उन्होंने चले अपने एक सूबे में बचा ली थी। इनकी तो सियासत ही एक सूबे में थी। नवाज शरीफ वगैरह की सियासत ही एक सूबे में है, पंजाब में, वहाँ से भी ख़त्म हो गई तो कहाँ से सियासत बचेगी? अभी जो 8 फरवरी के इंतखाबात थे उसमें अगर ये 17 सीटें जीत रहे थे, अब जो इंतखाबात होंगे तो उसमें शायद 7 भी ना जीत पाए। हालात ये हो गए हैं सियासी तौर पर। तो आज वो कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की सिर्फ सियासी बात की, सिर्फ जो जायज़ मुतालबात हैं सिर्फ वही माने जाएं। भाई कौन से जायज़ मुतालबात हैं? अगर जायज़ मुतालबात हैं वो तो अभी तक वो माने क्यों नहीं गए? तो अजीब तज़ाद है गुफ्तगू में जो कल की गई है। तो असल जो मौजू था ना इस बैठक का, जिसमें नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरीम नवाज बैठे हैं, वो असल मौजू यही था जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है। इस बात पर गौर व खौज किया गया है कि भाई अब क्या करना है, बाहर भागना है, नहीं भागना, रुकना है, इंतज़ार करना है, क्या करें? इक़्तिदार जा रहा है,
اگر اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی کوئی بات چیت ہو رہی ہے اس کے لیے اب ہمارا کیا اس میں بنے گا, ہماری کیا جگہ ہے. نواز شریف نے شہباز شریف سے پوچھا ہوگا ہاں بھائی تمہارے تعلقات ٹھیک ہیں, تمہارا کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, بھاگنے جیسی نوبت تو نہیں آ رہی, ہمیں کیا دن دہاڑے یہاں سے نکل تو نہیں لینا چاہیے. اسی طرح کی باتیں زیر غور آئی ہوں گی. لیکن خبر جاری کروائی گئی ہے کہ جی ہمیں کوئی دباؤ نہیں ہے, ہم پہ عمران خان کا کوئی دباؤ نہیں ہے اور ہم کوئی دباؤ قبول نہیں کریں گے. اس طرح کی گفتگو کر کے یہ خبر جاری کروا دی گئی ہے. بہرحال جو نواز شریف صاحب, میں مثلا آج عطا تارڑ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا. عطا تارڑ صاحب نے کہا کہ عدالتی فیصلے نے عمران خان کے کرپٹ ہونے پر مہر لگا دی ہے. عمران خان کے کرپٹ ہونے پر مہر لگا دی ہے. واہ سبحان اللہ. عدالت جو بیچاری خود ایک ربر اسٹیمپ عدالت ہے, اس نے مہر لگا دی ہے عمران خان کے کرپٹ ہونے پر. اس کو تو جو فیصلہ لکھا ہوا آیا ہے اس نے وہ چھاپ دیا ہے. عدالت بیچارے کی کیا حیثیت ہے؟ عدالت نے تو نواز شریف کے بھی ہائی جیکر ہونے پر مہر لگائی تھی. عدالت نے تو بھٹو کے بھی قاتل ہونے پر مہر لگائی تھی کہ وہ قاتل ہے. تو عدالت نے تو نواز شریف اور شہباز شریف اور مریم نواز کے کرپٹ ہونے پر بھی مہر لگائی ہوئی ہے. پاناما میں ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ العزیزیہ ریفرنسز میں ان کے کرپٹ پریکٹسز میں ملوث ہونے اور کرپٹ ہونے پر بھی مہر لگائی ہوئی ہے عدالتوں نے. تو عدالت تو آج عمران خان پہ اگر مہر لگا رہی ہے ان کے کرپٹ ہونے پر, تو عدالتیں تو اس سے پہلے پھر نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز, حمزہ شہباز, ان کے پورے خاندان پر کرپٹ ہونے کی مہر لگا چکا ہے. اگر عدالتی مہر ہی کی اہمیت ہے تو عدالتوں کی مہریں تو پھر ان کے اوپر بھی موجود ہیں نا جناب. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ عدالت کی ایک مہر کو تو آپ کہیں گے جی یہ دیکھو یہ کرپٹ ثابت ہو گیا, اور دوسری مہر کے بارے میں آپ کہیں گے نہیں جی ہمارے ساتھ تو ناانصافی ہوئی ہے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا بھائی. عدالت نے اگر آپ کے اوپر مہریں لگائی ہیں, اگر عمران خان کے اوپر لگا کر اس کو کرپٹ ثابت کیا ہے, تو عدالت نے تو پھر نواز شریف, شہباز شریف, حمزہ, جویریہ, عمران, نصرت شہباز جو ہیں, شہباز شریف کے اولادیں ہیں, سلمان شہباز, کون ہے جس کے اوپر مہر نہیں لگی ہوئی؟ ہر ایک شخص پر عدالت نے کرپشن کی, منی لانڈرنگ کی مہر لگائی ہوئی ہے. یہ پورا خاندان منی لانڈرر قرار دیا جا چکا ہے عدالت سے. اور اگر عدالت کے اس فیصلے کو آپ نہیں مانتے تو پھر آپ عدالت کے اس فیصلے کو کیسے مانیں گے؟ اگر آپ اس فیصلے کو کہتے ہیں کہ جی وہ باعث تھے, تو پھر عمران خان کے اوپر آنے والا فیصلہ کیسے درست ہو گیا؟ اگر یہ وہی عدالتیں ہیں جو نواز شریف کو سزا دیتی ہیں, تو آپ کہتے ہیں کہ جی یہ سیاسی فیصلے کیے گئے ہیں, تو پھر وہی عدالتیں جب عمران خان کو سزا دیتی ہیں تو پھر عمران خان مجرم کیسے ثابت ہو گئے؟ تو عطا تارڑ صاحب کا یہ جو ایک انہوں نے اس سے جو ان کی اختراع ہے اس سے کہ عمران خان کرپٹ ثابت ہو گئے ہیں, تو اس سے پہلے پھر ان کو ماضی کے وہ فیصلے دیکھنے چاہیے جب. اور پھر عدالتوں کی تو حالت یہ ہے کہ شہباز شریف خود فون کر کے فرمائشیں کیا کرتے تھے, جناب فلانو 7 سال سزا دے دو, بڑے میاں صاحب کہتے ہیں میکسیمم ہونی چاہیے 10 سال دے دو. تو ان عدالتوں کی تو یہ اوقات ہے جو شریف خاندان نے کی ہوئی ہے. اور اب جو ہو گیا ہے ان عدالتوں کے ساتھ, تو عدالت میں تو بچا ہی کچھ نہیں ہے. عدالتوں میں تو سپاہی نہیں ہے. خدا بچائے عدالت میں جانے سے. آپ کو عدالتیں انصاف نہیں دے سکتے, انصاف آپ کو کہیں اور سے ملنا ہے. عدالت نے تو بس فیصلے لکھے ہوئے فیصلے پر مہر لگانی ہے. ہم کہتے تو ہیں کہ ہم عدالتوں کے آگے سر جھکاتے ہیں, ہم عدالتوں کو مانتے ہیں, ٹھیک ہے ماننا چاہیے, نظام اسی طرح چلتا ہے. لیکن آپ سوچیں نا کہ عدالت میں آپ کو اگر جانا پڑ گیا تو آپ کو لگتا ہے کہ عدالت آپ کے ساتھ انصاف کرے گی؟ عدالت طاقتور کے ساتھ کھڑی ہوگی, عدالت لکھے لکھوائے فیصلوں پر مہر ثابت کرے گی. یہ انفارچونیٹلی پاکستان میں ہو گیا ہے, اور یہ اتنی بڑی تباہی کی بات ہے کہ آپ کو اگر عدالتوں پہ اعتماد نہ رہے اور اس طرح کے فیصلے ہوتے رہیں جس طرح کے فیصلے سیاسی بنیادوں پر دیے جا رہے ہیں. پہلے سے عدالتی فیصلہ لوگوں کے ہاتھوں میں پھر رہا ہے کہ کیا فیصلہ آئے گا, اور پھر وہ فیصلہ آ گیا, اور جب حالات بدلتے ہیں تو آپ اس فیصلے کو ٹرن اراؤنڈ کر دیتے ہیں. تو یہ عدالتیں ہماری, تو ان عدالتوں کے لکھے ہوئے فیصلے کو یا ان عدالتوں کی مہر لگائے گئے فیصلے کو عطا تارڑ صاحب مانتے ہیں کہ عمران خان کے کرپٹ ہونے پر یہ مہر لگا دی گئی ہے. اور پھر اس کے ساتھ اگر آپ ملا کر دیکھیں نا, نواز شریف صاحب کی پھانسی کیسے بچی تھی. آج اس پر وہ جو کتاب ڈاکٹر نسیم اشرف کی آئی ہے, آج اخباروں نے اس پہ کا ٹکڑا لکھ کے خبریں بھی لگائی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو پھانسی کی سزا ہونے کا خدشہ تھا. پرویز مشرف نے جب مارشل لا لگا دیا تھا تو صدر کلنٹن نے انٹروین کیا. وہ ان کے پرویز مشرف کے ایک لنچ پہ آئے, حالانکہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے ان کو منع کیا تھا کہ آپ پاکستان اس دورے پر نہ جائیں, لیکن وہ آئے نواز شریف کو بچانے کے لیے. اور نواز شریف صاحب یعنی جب جیل میں تھے تو وہ پرویز مشرف کے ظہرانے سے اٹھ کر واش روم گئے. جب وہ واش روم پہنچے تو فوراً پیچھے جسٹس ارشاد حسن خان جو ہیں, چیف جسٹس ارشاد حسن خان, چیف جسٹس آف پاکستان, وہ بھی چلے گئے. وہ بھی جب چلے گئے تو 5 منٹ کی وہاں پر ملاقات ہوئی, اور اس میں چیف جسٹس نے
صدر کلنٹن کو یقین دلایا کہ وہ نواز شریف کو پھانسی کی سزا نہیں سنائیں گے، تو کلنٹن کے دباؤ ڈالنے پر عدالت نے واش روم میں کھڑے ہو کر نواز شریف کی جان بخشش کی۔ اس طرح تو نواز شریف صاحب جو ہے وہ بچتے رہے عدالتوں سے، تو عدالتوں نے تو نواز شریف کے پھانسی کی سزا سے بچنے کی مہر بھی ثبت کی ہوئی ہے پھر، اور کس کی سفارش پہ کی ہے؟ امریکہ کی سفارش پہ، جو وینٹیلیٹر ہے ہمارا۔ تو امریکہ جس کو آپ آج کہتے ہیں کہ جی وہ مداخلت کرے گا، تو آپ سوچیں نا کہ امریکہ کی مداخلت کا انکار پرویز مشرف نہیں کر سکے، جسٹس ارشاد حسن خان نہیں کر سکے۔ آج آپ کہتے ہیں کہ نہیں اگر امریکہ نے مداخلت کی تو ہم انکار کر دیں گے۔ کون انکار کر دیں گے؟ نواز شریف، شہباز شریف۔ کون؟ نواز شریف، شہباز شریف، جو خود امریکہ کی مداخلت سے سزا سے بچ چکے ہیں انہی عدالتوں سے۔ تو کیسا تماشا ہے نا، آپ ایک سٹیٹمنٹ دینے سے پہلے اپنا ماضی تو کھنگالیں، اپنا ماضی تو دیکھیں، آپ کیسے عدالتوں کو ٹیکل کرتے رہے ہیں، آپ کیسے سزاؤں سے بچتے رہے ہیں، آپ کیسے فائدہ اٹھاتے رہے ہیں، کم از کم یہ دیکھیں تو صحیح۔ تو یہ جو پوری تفصیل ڈاکٹر نسیم اشرف نے اپنی کتاب میں بیان کر دی ہے، خفیہ ملاقات کی کہانی، نواز شریف کی پھانسی سے بچنے کے لیے واش روم میں ہونے والی ملاقات جو صدر کلنٹن اور چیف جسٹس کے درمیان ہوئی، اور اس میں طے پایا کہ ٹھیک ہے ان کو آپ پھانسی کی سزا نہیں دیں گے، یہ طے پایا۔ تو آپ سوچئے کہ وہ نواز شریف، شہباز شریف آج بڑے جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ بن رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اپنے فیصلہ خود کریں گے، عدالتیں کریں گی، عدالتوں سے چھوٹیں گے۔ عدالتیں ہیں اور بھائی کون سی عدالت؟ جن عدالتوں کو واش روم میں لے جا کے آپ اپنے فیصلے تبدیل کراتے رہے ہیں، وہ عدالتیں آپ کے بارے میں جو ہے وہ آج عمران خان کا فیصلہ کر کے اور سرخرو ہو رہی ہیں اور عدالتیں کہلا رہی ہیں۔ تو پھر ان عدالتوں کا ماضی کا کردار کیا رہا ہے؟ یہ وہی عدالتیں ہیں، یہ بدلی نہیں ہے، بلکہ اس سے زیادہ کمزور، اس سے زیادہ ورسٹ، اس سے زیادہ جو ہے وہ ایک کمپرومائزڈ عدالتیں اس سے زیادہ ہو چکی ہیں انفارچونیٹلی، اور یہ کہتے ہوئے بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔